अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इन 6वीं मौज़ूफ़ फ़ख़्र में खुश आमदीद। ये 6 मई की रात पाकिस्तान एयर फोर्स के एयर कमांड सेंटर का मंजर है, जहां पर सैकड़ों स्क्रीन्स रोशन हैं और रडार्स लम्हा बलम्हा की पोजीशनिंग के बारे में आगाह कर रहे हैं। अप्रैल में पहलगाम का वाक़या हो चुका था। भारत की तरफ से जंग की धमकियां मिल रही थीं और भारत की जंगी तैयारियों के हवाले से भी तमाम तर तफसीलात पाकिस्तान के पास लम्हा बलम्हा अपडेट हो रही थी। लिहाजा जंग की धमकियों और जंगी माहौल के अंदर किसी भी मुल्क की फ़ौज का इर्रेलेवेंट रहना आउट ऑफ क्वेश्चन है। इसी कंट्रोल रूम के एक कोने में मैट्रेस बिछा था और उस मैट्रेस पर पाकिस्तानी एयर फोर्स के सरबरा एयर चीफ मार्शल ज़हीर बाबर सिद्धू आराम कर रहे थे। इसी दौरान कंट्रोल रूम की स्क्रीन पर दुश्मनों के दर्जनों जंगी जहाज़ों की वॉर पोजीशनिंग के बारे में आगाही मिली और स्क्रीन्स के ऊपर दर्जनों सुर्ख पॉइंट्स जो हैं वो स्पार्क करना शुरू हुए, जो इस बात की तरफ इशारा था कि दुश्मन हमले के लिए तैयार है। एयर चीफ को इस सूरत हाल से फौरी तौर पर आगाह किया गया और एयर चीफ ने दुश्मन के मुकाबले के लिए J-10C JF-17 थंडर तैयारों को रवाना करने का हुक्म दिया और साथ ही अपने पायलट्स को अपनी इस ख्वाहिश से आगाह किया, आई वॉन्ट रफाल्स। और उनके ये जुमले इनफैक्ट पाकिस्तानी एयर फोर्स के शाहीनों के लिए इनफैक्ट एक ऐसा जो है वो लम्हा बन गए जिसमें उन्होंने एक नई तारीख को रकम किया। ये वाक़या और ये किस्सा रॉयटर्स ने अपनी एक हालिया रिपोर्ट में बयान किया है और इस रिपोर्ट में जहां पर पाकिस्तानी एयर फोर्स की बेमिसाल कारकर्दगी का जिक्र किया गया है, वहीं पर भारत की तरफ से ये जो उनके जो तैयारे तबाह हुए हैं उसको भारत की एक बहुत बड़ी नाकामी से ताबीर किया गया है। रॉयटर्स ने अपनी इस रिपोर्ट में इस जंग को, जो कि 6 और 7 मई की दरमियानी शब हुई थी, उसे फ़ज़ाई जंग का एक ऐसा नाकाबिले फरामोश वाक़या करार दिया जिसे दुनिया ने पाकिस्तान की बर्तरी के तौर पर कबूल किया। रॉयटर्स की ये रिपोर्ट यकीनी तौर पर मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ टीवी चैनल्स और आज के अखबारात में भी आपकी नज़र से गुजरी होगी। मैं आपकी खिदमत में रॉयटर्स की इस रिपोर्ट के चंद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रखने जा रहा हूं और उसके साथ चंद ऐसे शवाहिद भी रखने जा रहा हूं जो कि इससे पहले मंजरे आम पर नहीं आए और उसके साथ एक वीडियो भी उसके स्क्रीनशॉट्स आपके साथ शेयर करूंगा जो रफाल तैयारे की तबाही का एक नाकाबिले तरदीद सबूत है। अगर आप रॉयटर्स की रिपोर्ट का जायजा लें तो उसके अंदर बुनियादी तौर पर 3 बेसिक पॉइंट्स हैं जो रॉयटर्स की इस इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट में सामने आए हैं। नंबर 1, पाकिस्तान की तरफ से भारत के जंगी तैयारों को इंगेज करने और उनको तबाह करने के लिए किल चेन वॉरफेयर का इस्तेमाल। दूसरा नुक्ता है भारत की इंटेलिजेंस फेलियर। तीसरा नुक्ता है इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर में पाकिस्तान की बेमिसाल कारकर्दगी और यकीनी तौर पर जिसको कहा जाता है कि ये एक ऐसा वाक़या है जिसे सिलेबस का एक हिस्सा तस्लीम कर लिया गया है और अब मुख्तलिफ ममालिक की फ़ज़ाइया जो है वो अपने पायलट्स की तरबियत के लिए इस वाक़े को बतौर मिसाल कोट कर रहे हैं। रॉयटर्स की इस रिपोर्ट में ये बात वाज़े तौर पर कही गई है कि ये जंगी तारीख का एक ऐसा वाक़या था, एक ऐसी फ़ज़ाई झड़प थी जो कि 1 घंटे तक जारी रही और इस फ़ज़ाई झड़प के अंदर 110 जंगी तैयारे जो है वो शामिल थे इस सारी सूरत हाल में। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये जो दोनों तैयारे थे यानी पाकिस्तान और इंडिया, इन दोनों के तैयारे अपनी अपनी फ़ज़ाई हदूद में मौजूद थे और इन्होंने अपनी अपनी फ़ज़ाई हदूद में रहते हुए कार्रवाई की। भारत के जो तैयारे मौजूद थे उन्होंने पाकिस्तान में मुख्तलिफ मसाजिद और मदारस को निशाना बनाया, ये कहते हुए कि ये दहशतगर्दी के मराकज़ हैं और उसके नतीजे में कई ख़वातीन, बच्चे और बुजुर्ग शहीद हो गए। उसके जवाब में पाकिस्तान ने उन तैयारों को निशाना बनाया, उन तैयारों को गिराया जिनसे इन मसाजिद और मदारस को हिट करने के लिए मिसाइल्स को फायर किया गया था और ये बियॉन्ड विजुअल रेंज यानी BVR थे और उसको
नज़र से ओझल करते हुए इनको हिट किया गया था। रॉयटर्स ने अपनी इस रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर इजहार किया कि मई में रॉयटर्स ने ये जो पाक भारत झड़प थी इस पर एक रिपोर्ट शाया की थी, और उसने उसका हवाला देते हुए कहा कि उन्होंने मई में जो रिपोर्ट दी थी उसमें उन्होंने एक रफाल तैयारे की तबाही का जिक्र किया था। और अब इस हवाले से मुतअद्दिद ऐसे शवाहिद और कई ऐसी गवाहियां सामने आ चुकी हैं जो कि इस बात की तरफ इशारा करती हैं कि महज एक रफाल नहीं बल्कि कई रफाल तैयारे तबाह किए गए थे पाकिस्तान की तरफ से। रॉयटर ने इस बात का भी इंकशाफ किया कि ये जो पाकिस्तान की तरफ से किल चेन वॉरफेयर का इस्तेमाल किया गया, इसने इनफैक्ट इस गेम को तब्दील कर दिया। अब राइटर्स ने अपनी इस रिपोर्ट में किल चेन वॉरफेयर की तफसीलात से आगाह नहीं किया, लेकिन मैं आपके साथ ये पॉइंट्स को शेयर करता हूं कि ये किल चेन वॉरफेयर होती क्या है। किल चेन वॉरफेयर एक जदीद अस्करी हिकमत अमली है जिसमें मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स यानी ज़मीनी, फ़ज़ाई, खिलाई और समुद्री, ये हर तरह की जो भी डेवलपमेंट्स हैं वो इसके अंदर शामिल की जाती हैं। इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि पाकिस्तान ने वो तमाम टेक्नोलॉजीज़ जो तैयार करके खला में भेजी थी, पाकिस्तान ने भारत के जंगी तैयारों को निशाना बनाने के लिए, उनका शिकार करने के लिए जो खला में भेजे गए सैयारे थे उनसे भी फ़ायदा उठाया और उनको भी अपनी जंगी हिकमत अमली में शामिल किया। ये जो तमाम किल चेन वॉरफेयर के तहत जो भी तमाम निज़ाम थे, ये सेंसर्स, एवनिक्स और हथियारों के निज़ामों को एक दूसरे के साथ लिंक करते हैं, यानी उनको मजबूत करते हैं ताकि दुश्मन के अहदाफ को तेज़ी और दुरुस्तगी के साथ निशाना बनाया जाए। ये अमूमी तौर पर तकरीबन 6 पॉइंट्स पर मुश्तमिल होती है, जिसमें शनाख्त पहला जुज़ है, यानी आपने दुश्मन को आइडेंटिफाई करना है कि आपका दुश्मन कौन है, कहां पर है, और उसके बाद आपने उसकी इस्तेदाद कार का जायजा लेना होता है, फिर उसकी शनाख्त करनी होती है, उसके साथ उसके मुकाम का तयन करना है कि दुश्मन इस वक्त किस जगह पर मौजूद है, वो कितनी उसकी हरकत पजीरी की रफ्तार है, कितनी तेज़ रफ्तारी से वो आगे जा रहा है, पीछे जा रहा है। ये तमाम चीज़ें आपको मुसलसल मॉनिटर करनी है। तीसरा है ट्रैक यानी ताकुब। जब दुश्मन की शनाख्त हो जाती है, उसके मुकाम का तयन हो जाता है, यानी उसकी पोजीशनिंग के बारे में आपको आगाही हो जाती है, तो फिर आप दुश्मन को मुसलसल उसके ऊपर नज़र रखते हैं, यानी आप उसका ताकुब करते हैं। फिर जब आप उसका ताकुब करते हैं तो अगला मरहला आ जाता है हदफ बनाना, यानी आपको पता चल गया कि दुश्मन कौन है, आपको पता चल गया कि वो किस जगह पर है, आपने उसको अपने साथ मुकम्मल तौर पर इंगेज किया और इंगेज करने के बाद उसको लॉक कर दिया, यानी आपने उसको अपना हदफ बना लिया। और हदफ बनाने के बाद अगला मरहला आ जाता है हिट करने का, यानी निशाना बनाने का, हमले का। और उसके बाद जब टारगेट लॉक हो गया तो फिर उसको हिट किया जाता है अपने असलहे के साथ। और आखिरी इसका पॉइंट है असेस करना, यानी नुकसान का जायज़ा लेना, इस बात का जायज़ा लेना कि आपने अगर दुश्मन को इंगेज किया है, हिट किया है, तो फिर उसके नताइज क्या निकलते हैं। यही ये जो किल चेन वॉरफेयर है इसके बुनियादी पॉइंट्स हैं। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान ने अपने ये जो किल चेन वॉरफेयर बनाया उसको ना सिर्फ मुकम्मल तौर पर अप्लाई किया, बल्कि उसके जो तमाम बुनियादी प्रिंसिपल्स हैं उसको भी फॉलो किया गया। उसके साथ साथ इम्पॉर्टेंट बात मेरे नज़दीक ये है कि पाकिस्तान ने ना सिर्फ इस हवाले से अपना जो कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम है उसको वेल इंगेज किया, बल्कि वेल अप्लाई भी किया। अब यहाँ पर दूसरा इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट आ जाता है इंटेलिजेंस फेलियर। रॉयटर ने अपनी रिपोर्ट में इस बात का इंकशाफ किया है कि भारत की इंटेलिजेंस ने इंडियन एयर फोर्स को आगाह किया था
کہ PL-15 میزائلز جو کہ J-10C جنگی طیاروں میں نصب ہیں ان کی رینج 150 کلومیٹر ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بھارتی طیارے 150 کلومیٹر کی رینج سے دور یعنی پاکستان سے 200 کلومیٹر پیچھے کھڑے تھے، اور وہ یہ تصور کر رہے تھے کہ وہ ایک ایسی محفوظ پوزیشن پر موجود ہیں جہاں سے PL-15 ان کو ہٹ نہیں کر سکتا۔ اور رائٹرز کے مطابق یہ بھارت کی انٹیلیجنس فیلئر ہے، کیونکہ یہ جو PL-15 میزائلز ہیں ان کی رینج 200 سے 250 کلومیٹر تک ہو سکتی ہے۔ تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر اس وجہ سے ہے کہ بھارت کی انٹیلیجنس نے انفیکٹ ان تمام معلومات کو ہی استعمال کیا اپنی انٹیلیجنس گیدرنگ کے لیے جو کہ دستیاب تھی۔ اور یہاں پر یہ بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو مختلف ممالک جو اسلحہ تیار کرتے ہیں ان کا ملکی ورژن اور ایکسپورٹ ورژن دونوں کے اندر فرق ہوتا ہے۔ یہ جو PL-15 میزائل پاکستان کو دیے گئے یا PL-15 میزائل چائنا نے اب مختلف ممالک کے لیے تیار کیے ہیں تو وہ PL-15 کے ساتھ ای لگا دیتے ہیں، یعنی یہ ایکسپورٹ ورژن ہے اس میزائل کا۔ جو ایکسپورٹ ورژن چائنا نے PL-15 میزائل کا پیش کیا ہے، بھارت کی انٹیلیجنس اس حوالے سے درست اس وجہ سے تھی کہ اس کی رینج جو PL-15E ایکسپورٹ ورژن ہے اس کی رینج 145 کلومیٹرز بتائی جاتی ہے، یعنی چائنا جو میزائل فروخت کے لیے PL-15 پیش کرتا ہے اس کی رینج 145 تھی، لہٰذا بھارت اس حوالے سے اس کو یقین تھا کہ PL-15 اس کو ہٹ نہیں کریں گے۔ لیکن پاکستان کو پیپلز لبریشن آرمی یعنی PLA کی طرف سے جو میزائل فراہم کیے گئے تھے وہ ایکسپورٹ ورژن نہیں تھے، یعنی PL-15E نہیں تھے، بلکہ یہ وہ میزائل تھے جو پیپلز لبریشن آرمی خود استعمال کرنے کے لیے اس نے اپنے ڈیفنس سسٹم کے اندر شامل کیے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اور چین کے درمیان اس حوالے سے کوئی فرق نہیں ہے کہ چین پاکستان کے ساتھ کسی طرح کا کوئی امتیازی سلوک نہیں کرتا، اور وہ تمام اسلحہ پاکستان کو دیتا ہے اسی رینج اور انہی اسپیسیفیکیشنز کے ساتھ دیتا ہے جو کہ وہ اپنے لیے تیار کرتا ہے، اور اس کا بھارت کو علم نہیں تھا۔ اور یہی وجہ ہے کہ 200 کلومیٹر دور ہونے کی بنا پر انہوں نے اس بات کو سمجھا کہ ہم پاکستان کی رینج سے باہر ہیں اور ہم محفوظ ہیں، اور اسی غلط فہمی ان کے لیے ایک بہت بڑا نقصان کا سبب بن گئی اور ان کے طیارے ہٹ ہوئے۔ اس حوالے سے مختلف انٹیلیجنس انفارمیشنز اب ہمارے سامنے ہیں۔ رائٹرز نے اگرچہ اپنی رپورٹ میں مختلف انٹیلیجنس جو رپورٹس ہیں اس کا ذکر نہیں کیا، لیکن انٹیلیجنس کے حوالے سے مختلف چیزیں میں بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ فرانسیسی انٹیلیجنس جو ہے اس کا یہ ماننا ہے کہ کم از کم 3 طیارے پاکستان نے تباہ کیے، جن میں سے ایک رافال، ایک Su-30 اور اس کے ساتھ ساتھ ایک میراج 2000 طیارہ بھی شامل ہے۔ اور اس حوالے سے فرانسیسی ایئر فورس کے جو سربراہ ہیں یعنی ایئر چیف جیروم بیلانجر، انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے 3 بھارتی طیاروں کی تباہی کے ثبوت اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں، اور ثبوت کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے سیٹلائٹ انفارمیشن، سیٹلائٹ امیجز، مختلف انٹیلیجنس رپورٹس اور بھارتی حکام کے ساتھ ہونے والی گفتگو کے بعد یہی نتیجہ اخذ کیا کہ پاکستان نے کم از کم 3 طیارے گرائے۔ اسی طریقے سے چائنیز انٹیلیجنس نے واضح طور پر پاکستان کی طرف سے طیارے گرائے جانے کی اور جو نمبر پاکستان نے بتایا تھا اس کی تصدیق کی، یعنی 6 طیارے، جبکہ پاکستان نے اب اپنی جو انفارمیشن ہے اس کو اپڈیٹ کیا اور پاکستان نے کہا ہے کہ 6 نہیں بلکہ ہم نے 7 طیارے گرائے ہیں۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس سارے معاملے کے بعد چائنا نے پاکستان کے ساتھ ملٹی ڈومین آپریشنز کے تحت جو ہے نا مشترکہ مشقیں کرنے کا خواہش کا اظہار کیا ہے، اور وہ ملٹی ڈومین آپریشن میں پاکستان کے اس تجربے سے فیض یاب ہونا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور ایسی چیزیں بھی موجود ہیں جو اس ساری صورتحال کو ایک نیا رخ دیتی ہیں۔ خاص طور پر پاکستان کی طرف سے ڈیٹا لنک 17 نام کا ایک نیا دفاعی نظام
اور یہ جو ڈیٹا لنک 17 ہے یہ انفیکٹ پاکستان کے اب ڈیفنس سٹرکچر کی بیک بون کے طور پر سامنے آ رہا ہے، اور یہ جو ڈیٹا لنک 17 ہے اس کے تحت پاکستان نے اپنے تمام ڈیفنس کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کو ایک دوسرے کے ساتھ مربوط کر دیا ہے، جبکہ بھارت کے پاس ابھی اس طرح کی کیپیبلٹیز نہیں ہے، کیونکہ بھارت مختلف ممالک کی ٹیکنالوجیز کو ایکوائر کرتا ہے اور ان کو ایک نظام کے ساتھ مربوط کرنے کی ابھی بھارت کے پاس اس کی صلاحیت نہیں ہے۔ تیسرا امپورٹنٹ فیکٹر ہے الیکٹرانک وارفیئر کا، اور الیکٹرانک وارفیئر میں بھی پاکستان نے اپنی جو برتری ہے وہ واضح طور پر ثابت کی ہے اس واقعے کے دوران، جہاں پر پاکستان نے الیکٹرانک وارفیئر کا استعمال کرتے ہوئے انڈین جیٹس کے ریڈار اور کمیونیکیشن سسٹم کو جیم کیا تھا۔ نہ صرف جیم کیا تھا بلکہ اس کے ساتھ پاکستان نے انفیکٹ وہ تمام کمیونیکیشن جو کہ بھارتی پائلٹ اپنے ایئر کنٹرول کے ساتھ کر رہے تھے، وہ تمام کی تمام انفارمیشن بھی پاکستان کے پاس موجود تھی، یعنی پاکستان کی سگنل انٹیلیجنس نے اس سارے مارکے میں بہت ہی امپورٹنٹ رول پلے کیا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستانی فضائیہ کے جو تھے ایئر مارشل اورنگزیب صاحب، جب انہوں نے اس کی بریفنگ دی تھی تب انہوں نے ایک آڈیو کلپ بھی چلایا تھا جس میں یہ جو بھارتی پائلٹ تھے یہ اپنے کنٹرول ٹاور کے ساتھ اور ایک دوسرا طیارہ رفال جو تباہ ہوا تھا اس کے پائلٹ کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے اس سے پوچھ رہے تھے کہ آر یو ہٹ؟ تو یہ انفیکٹ اس بات کا ثبوت تھا کہ پاکستان نے بھارتی سسٹم تک پینیٹریشن حاصل کر لی تھی الیکٹرانک وارفیئر کے تحت۔ اب یہ جو سارے کے سارے پوائنٹس ہیں یہ نہ صرف بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں بلکہ پاکستان کا یہ جو سسٹم مرجر ہے یہ بھی بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے، اور میں انشاءاللہ جلد آپ کے ساتھ یہ جو پاکستان نے اپنے لیے جو ایک نیا سسٹم ڈیولپ کیا ہے اس کے کچھ اور تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امپورٹنٹ بات اس سارے آپریشن کی یہ بھی ہے جو شاید ابھی تک رپورٹ نہیں ہوئی، کہ وہ طیارے جو پاکستان نے خاص طور پر J-10C پاکستان نے اڑائے تھے اور ان کے ذریعے ہی شکار کیا تھا انڈین ایئر فورس کے طیاروں کا، اس میں سے بیشتر طیارے جنہوں نے PL-15 فائر کیے تھے ان کے اپنے ریڈارز بھی آن نہیں تھے، یعنی پاکستان نے اپنے جو ریڈارز تھے اپنے جنگی طیاروں کے، ان کی بجائے اپنی کمیونیکیشن جو کہ ان کے اپنے لنکس کے ذریعے ڈیٹا لنک کے ذریعے ہو رہی تھی اس کے ذریعے ہی ملنے والی انفارمیشن کی بنیاد پر بھارتی طیاروں کو ہٹ کیا تھا۔ اور اس حوالے سے یہ ڈایاگرام جو آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں یہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے، جو آپ کو اس پورے آپریشن کی ڈیٹیلز سے آگاہ کرے گی۔ پاکستان کے پاس ایک ریڈار انفارمیشن کا جو طیارہ تھا وہ اس آپریشن کے ساتھ موجود تھا، وہ طیارہ تمام تر ریڈار انفارمیشن کو حاصل کر رہا تھا اور J-10C اور JF-17 تھنڈر کو اس طیارہ جو ہے وہ ان انفارمیشنز کو پاس آن کر رہا تھا، ٹارگٹ کے بارے میں انفارمیشن دے رہا تھا، اور پھر اس ٹارگٹ کی انفارمیشن کی بنیاد پر ٹارگٹ کو لاک کر کے PL-15 میزائل سے اس کو ہٹ کیا گیا۔ یہ ڈایاگرام اس حوالے سے بڑی ہی اہمیت کی حامل ہے۔ انسائٹ دیکھنے والے میرے ریگولر ویورز یہ بات جانتے ہیں کہ میں نے ایک سے زائد مرتبہ ان کو آگاہ کیا تھا کہ پاکستان نے ایک رفال طیارے کی ویڈیو حاصل کی تھی، اور اس طیارے کی تباہی کی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے 50,000 روپے ایک بھارتی فوج کے میجر کو دیے گئے تھے، اور اس میجر نے 50,000 روپوں کے عوض وہ ویڈیو پاکستان کو شیئر کی تھی۔ اب جو ہے نا رفال طیاروں کی تباہی اب دنیا تو مان رہی ہے، ایون ڈونلڈ ٹرمپ نے مان لیا کہ 5 طیارے پاکستان نے گرائے تھے، لیکن اگر کوئی نہیں مان رہا تو بھارت ہے۔ اگرچہ مختلف ویڈیوز اس حوالے سے سوشل میڈیا پر موجود بھی ہیں جو بھارتی طیاروں کو ہٹ کرنے کا جو واضح ثبوت دے رہی ہیں، البتہ یہ ویڈیو جو اب آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں یہ واضح طور پر اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ پاکستان نے بٹھنڈا کے مقام پر جو طیارہ گرایا تھا وہ رفال طیارہ ہی تھا۔ اس ویڈیو کے چند امیجز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جہاں پہ طیارہ جو ہے وہ ہٹ ہونے کے بعد آگ کا گولا بنا ہوا ہے، اور پھر
اس آگ کا گولا جو ہے وہ نیچے کی طرف گرتا ہوا نظر آتا ہے، اور بہت ساری ویڈیو کے پس منظر میں بھی آوازیں ہیں، خاص طور پر بھارتی فوج سے وابستہ افراد کی آوازیں بھی اس ویڈیو کے اندر دیکھی جا سکتی ہیں، سنی جا سکتی ہیں۔ البتہ یہ بات بھی اہمیت کی حامل ہے کہ یہ ویڈیو محض ایک بھارتی فوجی کے پاس نہیں تھی، بلکہ کئی بھارتی فوجیوں کے نے بھی یہ جو طیارے کی تباہی کے حقیقی مناظر ہیں ان کو اپنے موبائل پر کیپچر کیا تھا، جو مجھے ایسے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جس دن بھارت واضح طور پر اس بات کا انکار کرے گا کہ جناب ہمارا کوئی طیارہ تباہ نہیں ہوا، اس دن یہ جو سارے کے سارے ڈیجیٹل سگنیچرز ہیں طیاروں کی گرنے کے، وہ جناب سامنے آ جائیں گے، اور پھر بھارت کے لیے جو ہزیمت ہے وہ یقینی طور پر بہت ہی زیادہ ہوگی۔ پاکستان نے اپنی برتری ثابت کر دی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں اپنی جنگی تیاریوں کو نہ صرف نیکسٹ لیول پر لے کے جانا چاہیے، بلکہ ہمیں جنگ کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے، کیونکہ ہمارا جو دشمن ہے وہ پاکستان پر حملے کا موقع تلاش کر رہا ہے، اور جیسے ہی اس کی انٹرنل تیاریاں مکمل ہوں گی وہ یقینی طور پر پاکستان پر اٹیک کرنے کے لیے ایک اور فالس فلیگ کو تیار کرے گا، اور اس فالس فلیگ کی بنیاد پر پاکستان پر اٹیک کرنے کی جسارت کرے گا، جس کا اس کو 110% سخت، جارحانہ بلکہ وحشیانہ جواب ملے گا۔ اپنے رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔